इमाम मेहदी कौन थे? ज़रा भाई प्लीज़ इमाम मेहदी पर भी एक वीडियो के आने की कुछ निशानियाँ वगैरह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। पिछले कई दिनों से मुझे बहुत सारे मैसेजेस आपकी तरफ से रिसीव हुए जहाँ पे आप लोगों ने सवाल किया कि इमाम मेहदी के बारे में डिटेल में ज़रा बताइए, कोई फैक्चुअल बातें बताइए। तो आइए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हैं इमाम मेहदी के बारे में हम आज आपसे शेयर करते हैं। प्राइमरीली हम 6 चीज़ों की बात करेंगे आज आपसे। सबसे पहले ये कि इमाम मेहदी कौन थे, वो जब आएंगे तो किस वक्त आएंगे, उनके आने के कौन से असबाब होंगे, वो कहाँ से आएंगे, जब वो आएंगे तो क्या काम करेंगे और उनके फॉलोअर्स कौन होंगे। और आखिर में ये कि जब तक इमाम मेहदी नहीं आते तब तक हम लोग आम मुसलमान हम क्या करें। तो सबसे पहले तो ये बात जान लीजिए कि मेहदी जो लफ्ज़ है ये हिदायत या हुदा से निकला है, यानी वो जो कि हिदायत पर होगा, या जिसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं कि द वन हु विल बी राइटली गाइडेड। इमाम मेहदी के बारे में कुरान मजीद में तो कोई जिक्र मौजूद नहीं है, लेकिन कई सही अहादीस हैं जिनमें उनका तज़किरा मिलता है बहुत वजाहत के साथ। तो सबसे पहले ये कि इमाम मेहदी कौन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जो कि सुनन नबी दाऊद और तिरमिज़ी में आती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर क़यामत के आने में एक दिन भी बाकी हुआ तो अल्लाह सुब्हान ताला उस दिन को तवील कर देगा, हत्ता कि मेरे अहल में से, मेरी फैमिली में से एक शख्स आएगा जिसका नाम मेरे नाम जैसा होगा और उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम जैसा होगा। यानी कि पहली बात जो हम आज सीख रहे हैं वो ये कि इमाम मेहदी का असल नाम मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला होगा। सुनन अबू दाऊद में एक और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम मेहदी की डिस्क्रिप्शन बयान करते हुए ये फरमाया कि उनका माथा जो है वो चौड़ा होगा और उनका नाक जो है वो बहुत प्रोमिनेंट होगा, यानी ऊंचा नाक होगा। इसके अलावा ये कि जो उनके रूल की जो टाइम ड्यूरेशन है वो तकरीबन 7 से 9 साल तक बयान की जाती है मुख्तलिफ अहादीस के अंदर। अब सवाल यह है कि इमाम मेहदी कब आएंगे। तो ये जान लें कि वो उस टाइम पर आएंगे जब दुनिया के हालात बहुत ख़राब होंगे। हर किस्म का सोशल ईवल, इनजस्टिस, करप्शन, मतलब यू नेम इट, वो फसाद और फितना उस दुनिया में बर्पा होगा उस टाइम पे। इमाम मेहदी का ताल्लुक वैसे तो मदीना से होगा, लेकिन वो वहाँ से फ़रार होते हुए मक्का में आ जाएंगे। और ये वो टाइम होगा जब एक बादशाह या एक खलीफा उस वक्त का जो होगा उसका इंतकाल होगा, उसके 3 बेटे आपस में झगड़ पड़ेंगे कि पावर और हुकूमत अब किसके हाथ में होगी। और यही वो वक्त होगा जब लोग इमाम मेहदी को चुन लेंगे एज देयर ट्रू लीडर एंड द वन हु विल लीड द उम्मा। इमाम मेहदी एक बहुत ही नेक, बाखलाक और बाकिरदार इंसान होंगे, और वो याद रहे कि वो ये पावर और अथॉरिटी नहीं चाहेंगे, बल्कि लोग उनके पीछे पड़ जाएंगे कि आप हमारे लीडर बने, और वो इसको रिलक्टेंटली डिनाई करते रहेंगे। मुस्नद इमाम अहमद की हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इमाम मेहदी जो हैं वो हम में से हैं, हमारी फैमिली में से हैं, और अल्लाह सुब्हान ताला उनकी एक रात के अंदर ही इस्लाह करेंगे। यानी अल्लाह विल प्रिपेयर हिम फॉर दिस रोल ऑफ लीडरशिप इन वन नाइट। इससे पता ही चलता है कि इमाम मेहदी को खुद भी ये मालूम नहीं होगा कि मैं ही इमाम मेहदी हूँ। इमाम मेहदी के खिलाफ एक लश्कर खड़ा होगा मुसलमानों का ही, जो कि काबा की तरफ बढ़ रहा होगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई कि बैदा के मकाम पर जब वो पहुँचेंगे तो ज़मीन उस पूरे लश्कर को निगल लेगी, और सिर्फ उसमें से एक शख्स बचेगा जो इसका वाक़या लोगों को सुनाने के लिए बस पहुँच जाएगा। अब इसको ज़रा आप एनालाइज करना चाहें तो आप देख सकते हैं कि एक पावर स्ट्रगल होगा, यानी मक्का के अंदर एक पावर स्ट्रगल हो रहा है। इमाम मेहदी वहाँ पे आते हैं और एक लश्कर उनके खिलाफ रवाना होता है, क्योंकि इमाम मेहदी को यूँ परसीव किया जा रहा है कि जैसे वो कोई स्टेट के खिलाफ कुछ काम करने जा रहे हैं। और जब ये लश्कर उनको अटैक करने के लिए आता है तो अल्लाह अकबर, ज़मीन इस लश्कर को निगल लेती है। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि ये जो मुसलमानों का लश्कर होगा इनका आखिर फ़ैसला कैसे होगा अल्लाह के यहाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इनका फ़ैसला इनके आमाल और इनकी नीयतों के मुताबिक होगा। यानी जैसी इनकी नीयतें होंगी, हो सकता है इसमें कई ऐसे लोग भी हों जिनकी नीयत बड़ी खालिस हो, वो वाकई उनको एक थ्रेट समझते हों, और कई लोग ऐसे हों जिनके अंदर बुग़्ज़, कीना, हसद और तरह तरह की और चीज़ें हों। तो अल्लाह ताला उनका हिसाब उनकी नीयतों के मुताबिक ही करेगा। मीनवाइल काबा में हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम के बीच में लोग इमाम मेहदी के हाथ पर खिलाफत की बैत देने के लिए तैयार हो जाएंगे, और यहाँ से इमाम मेहदी तमाम मुस्लिम उम्मत के लीडर बन चुके होंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब इमाम मेहदी आएंगे तो वो क्या काम करेंगे। सबसे पहली बात तो ये कि इस वक्त कुस्तुनतुनिया जो है, कॉन्स्टेंटिनोपल या इस्तंबुल जो है,
وہ کفار کے ہاتھ چڑھ چکا ہوگا۔ اب اس کے بارے میں جو احادیث آتی ہیں اس کے اوپر علماء کا کچھ اختلاف موجود ہے، لیکن بہرحال بات جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ کہ قسطنطنیہ یا کانسٹینٹینوپل یا آج جس کو ہم استنبول کہتے ہیں وہ کفار کے ہاتھوں میں ہوگا، اور امام مہدی اپنے فوج کے ساتھ، اپنے لشکر کے ساتھ روانہ ہو کر قسطنطنیہ کو ایک دفعہ پھر آزاد کریں گے اور مسلمانوں کے پاس یہ واپس آ جائے گا۔ اس کے بعد مسلمانوں میں ایک بہت ہی خوشحالی کا دور آئے گا، ایسا دور جو آج تک مسلمانوں نے نہیں دیکھا۔ اللہ تعالیٰ آسمان سے رحمت کی بارش برسائے گا، زمین جو ہے طرح طرح کے خزانے اگلے گی اور طرح طرح کے پھل اور پھول آئیں گے اس میں سے، اور امام مہدی لوگوں میں اتنا مال تقسیم کریں گے کہ وہ گنے بغیر بانٹتے چلے جائیں گے۔ اسی دور کے بعد ایک رومر پھیلے گا، ایک افواہ اڑے گی کہ دجال آ گیا، دجال آ گیا۔ امام مہدی جب اپنے لشکر کو لے کر روانہ ہوں گے اس بات کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے، تو پتہ چلے گا کہ یہ صرف ایک افواہ ہی تھی، اصل میں دجال نہیں آیا۔ لیکن جیسے ہی یہ افواہ ثابت ہوتی ہے، اسی وقت دجال زمین پر نمودار ہو جاتا ہے اور امام مہدی فوراً اس کے خلاف اپنا ایک لشکر روانہ کر دیتے ہیں۔ اب رہا سوال یہ کہ امام مہدی کے فالوورز کون لوگ ہوں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ امام مہدی کا لشکر جو ہے اس کا جھنڈا کالے رنگ کا ہوگا، اور یہ بات بھی ارشاد فرما دی کہ اگر تمہیں برف پر رینگ کر بھی جانا پڑے تو تم جا کے اس لشکر کو جوائن کر لینا۔ لیکن مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، یہ بات یاد رہے کہ امام مہدی کا لشکر دجال کو نہیں ہرا پائے گا۔ دجال کیسے ہارے گا؟ جب عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور وہ کہاں ہوگا؟ دماسکس میں جو سفید مینار والی مسجد ہے جس کو آج امید مسجد بھی کہتے ہیں، وہاں پر عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کی مدد سے جب زمین پر آئیں گے تو امام مہدی عیسیٰ علیہ السلام سے یہ گزارش کریں گے کہ آپ جماعت کروائیں، لیکن عیسیٰ علیہ السلام ان کو منع کر دیں گے کہ نہیں، جماعت کی اقامت آلریڈی ہو چکی ہے آپ کے لیے، آپ ہی جماعت کرائیے کیونکہ آپ مسلمانوں کے لیڈر ہیں۔ اس کے بعد یہ ہم بات جانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام دجال سے لڑیں گے اور اس کو نیست و نابود کر دیں گے۔ تو اب آتے ہیں اس بات کی طرف جو سب سے زیادہ اہم ہے۔ یہ بات جان لیجئے کہ تاریخ میں کئی ایسے لوگ آئے جنہوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، لیکن ظاہر سی بات ہے وہ جھوٹے دعوے تھے۔ تو اب میں آپ کو یہ چیز بتانا چاہتا ہوں کہ کیسے آپ پتہ کر سکتے ہیں کہ کوئی شخص جو ہے وہ مہدی ہے یا نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے بات یہ جان لیجئے کہ امام مہدی کبھی بھی خود سے مہدی ہونے کا دعویٰ نہیں کریں گے، بلکہ لوگ ان کو چنیں گے۔ تو کوئی شخص بھی اگر مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے وہ امام مہدی نہیں ہو سکتا۔ دوسری بات یہ کہ ان کا نام محمد ابن عبداللہ ہوگا، اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی میں سے ہوں گے، ان کی لینیج میں سے ہوں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ وہ حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے، اور امام ابو داؤد نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ یہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے حسن رضی اللہ عنہ کی لینیج میں سے ہوں گے۔ چوتھی اور آخری چیز یہ ہے کہ ان کی ڈسکرپشن حدیث مبارکہ میں بہت کلیئر ہے کہ ان کا ماتھا جو ہے وہ بڑا چوڑا ہوگا اور ناک ان کا بہت پرومیننٹ ہوگا۔ مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، ایک بات یہاں پر سمجھ لیجئے، وہ یہ کہ اگر کسی شخص میں ان میں سے کوئی بھی ایک خصوصیت یا ایک کریکٹرسٹک پایا جاتا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ امام مہدی ہے۔ مثلا کچھ لوگ آج جنہوں نے بلیک جھنڈوں کی اگزامپل لے کے جا کے آئسس سے جا ملے، ظاہر سی بات ہے وہ امام مہدی نہ تو ہیں اور نہ اس طرح کا رویہ اور کردار امام مہدی کا ہو سکتا ہے۔ یا پھر کل کو کوئی شخص آتا ہے جس کا نام محمد ابن عبداللہ ہے، لیکن باقی سارے کریکٹرسٹکس پہ وہ نہیں پورا اترا، تو پھر وہ بھی امام مہدی نہیں ہے۔ امام مہدی ہونے کے لیے یہ جتنی بھی شرائط احادیث مبارکہ میں واضح طور پر مینشنڈ ہے، ان سب پر پورا اترنا لازمی ہے۔ آج کی چھٹی اور آخری بات یہ کہ اب چونکہ امام مہدی ابھی تک تو نہیں آئے، تو اب ان دا مین ٹائم ہم لوگ کیا کریں؟ یہ رویہ اختیار کرنا کہ ہم ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھ جائیں اور کہیں کہ پوری مسلم امت کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں وہ امام مہدی آ کے حل کریں گے، ہم تو بھائی کچھ نہیں کر سکتے، یہ بہت ہی ڈیفیٹسٹ قسم کا ایٹیٹیوڈ ہے اور ایک مسلمان کو کم از کم سوٹ نہیں کرتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم جو ایمان والے لوگ ہو، تمہیں بہترین امت بنا کر لوگوں کے لیے بھیجا گیا۔ کیوں بھیجا گیا؟ تاکہ تم نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو اور اللہ پر ایمان لاؤ۔ تو مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، ہمارے لیے ضروری اس وقت یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے معاملات کو ٹھیک کریں، ہم اچھے مسلمان بنیں، ہم دین کی دعوت دوسروں تک لے کر جائیں، ہم یہ اہم باتیں جو میں نے آج آپ سے شیئر کی ہیں، ہم لوگوں تک یہ خیر کی بات پہنچائیں، لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، لوگوں کو انفارم کریں، اور اپنی مینرز میں جو ہمارے ریلیشن شپ لوگوں کے ساتھ ہیں اور جو ہمارا ریلیشن شپ اللہ کے ساتھ ہے، دونوں کو امپروو کریں۔ آئی ہوپ کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہوا ہوگا۔
میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی غلطیاں کوتاہیاں معاف فرمائے، ہم سب کو تمام فتنوں سے محفوظ رکھے، ہمیں دنیا اور آخرت کی خیر نصیب فرمائے. Until next time, this is me, Raja Zawla, signing off. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.